नेकी करना बड़ा आसान है। लोग दुनिया में हज भी करते हैं, उम्रा भी करते हैं, उसके अलावा मसाजिद भी बनाते हैं, मदारिस भी बनवाते हैं, मकातिब भी बनवाते हैं, खानकाह भी बनवाते हैं। इसके अलावा दीगर नेकियां, गरीब बच्चियों की शादी भी करवाते हैं। इसके अलावा ज़कात, सदका, खैरात, फितरात वगैरह से अपनी जिंदगी को पाक भी करते हैं, लेकिन उस नेकी को संभाल कर ले जा नहीं सकते। उस नेकी को संभाल कर जहां जरूरत पड़ती है वहां तक नहीं ले जा पाते हैं। आखिर इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कि नफ्स पर कंट्रोल नहीं होता है। इंसान को नफ्स पर कंट्रोल नहीं कर सकता है। हाँ, अक्सर बेशतर लोग होते हैं हज करने जाते हैं, नीयत ये होती है कि सारा मोहल्ला मुझे हाजी साहब कहे, नीयत ये होती है कि सारे लोग मुझे हाजी जी कहे, नीयत ये होती है कि सारे लोग मुझे अच्छे समझे, नीयत ये होती है कि सारे लोग मुझे बेहतर जाने, हाजी साहब कहे। जिधर भी जाऊं उधर भी हाजी की आवाज गूंजे, जिधर भी जाऊं लोग मुझे कहे हाजी जी जरा इधर आ जाएं, सलामों की बौछार हो मेरी तरफ, सलामों का हार पहनाया जाए मुझे। कई लोगों की नीयत ऐसी होती है, कई लोगों की नीयत ऐसी होती है। तो याद रख लो, अगर तुमने दुनिया को दिखाने के वास्ते, तुमने लोगों के ऊपर अपना सिक्का मनवाने के वास्ते, सिक्का जमाने के वास्ते, लोगों के सामने अपनी रौब और दबदबा बनाने के वास्ते अगर तुमने हज किया है, लोगों की जुबान से हाजी साहब सुनने के लिए तुमने हज किया है, तो याद रख लो ये सारे के सारे किए धरे तुम्हारे बेकार हो जाएंगे। रोजे महशर होगा, सब लोग परेशानी के आलम में होंगे, सब लोग हमाहमी के आलम में होंगे, सब लोग परेशान होंगे, इधर उधर रवा दवा होंगे, कोई इधर भागेगा, कोई इधर भागेगा। नेकोकार अपनी नेकी को लेकर के अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे। जब ये हाजी जिसने दिखाने के वास्ते, जिसने अपने आप को हाजी कहलाने के वास्ते हज किया है, वह हाजी भी अल्लाह के दरबार में पहुंचेगा। वह हाजी कहेगा रब्बे करीम, मैंने हज किया था, मेरे सारे गुनाह माफ हो गए थे, मैंने हज किया था, जरा मुझे भी बदला दिया जाए, मुझे भी बदला दिया जाए। तो रब्बे करीम कहेगा चल चल निकल जाए यहां से, दुनिया में तेरी चाहत थी दुनिया के अंदर कि तुझे लोग हाजी कह चुके हैं, तेरी चाहत थी लोग तुझे सलामी दे, वो हो चुका है। तेरी चाहत थी कि लोग तेरी इज्जत करे, लोग तेरी इज्जत करे, लोग तेरे दबदबे के नीचे रहे, वो दुनिया में तुझे मिल चुका है, यहाँ तेरा कोई हिस्सा नहीं है। अंदाजा लगाओ ना, इतना सारा खर्च करने के बाद, इतनी परेशानी उठाने के बाद सारी नेकी अगर अकारत चले जाए, बेकार चले जाए, कुछ भी ना मिले उसके बदले में, तो जरा सोचो तो सही क्या हासिल होगा, जरा सोचो तो सही क्या मिला ये सारे कारनामे अंजाम देकर। सोचने का मकाम है भाइयों, गौर फिक्र करने का मकाम है। आज हम अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, अल्लाह की राह में देते हैं, लेकिन नीयत हमारी कुछ और होती है। हम अल्लाह की राह में देते हैं, हमारी नीयत ये होती है कि लोग मुझे सखी कहे, लोग मुझे दाता कहे, लोग मुझे देने वाला कहे, लोग मुझे सखावत का ठेकेदार कहे, लोग मुझे गरीबों का मसीहा कहे। अरे ओ नादानो, तुम कह दिए जाओगे, अरे ओ नादानो, तुम गरीबों के मसीहा का लक़ब तुम्हें मिल जाएगा, लोगों की ठेकेदार तुम बन जाओगे, लेकिन अल्लाह के यहां अगर तुम उसका सिला ढूंढोगे, अल्लाह के यहां उसका बदला ढूंढोगे, तो जर्रा बराबर नहीं मिलेगा। ये जो मैं बयान कर रहा हूं, मैं आपके सामने दो बातें बता रहा हूं, ये तालिब इल्माना हैसियत से बता रहा हूं। अगर मेरी नीयत ये हुई कि लोग मुझे बड़ा आलिम कहे, लोग मुझे बड़ा कारी कहे, लोग मुझे बड़ा मुफस्सिर मुबल्लिग कहे, लोग मुझे बड़ा मुकर्रिर कहे, अगर मेरी नीयत ये है तो मेरा बोलना बेकार, मेरा तकरीर करना बेकार, मेरा आप तक पहुंचाना बेकार। इसलिए खुदारा अपनी नीयत को संभालो। बुखारी शरीफ की हदीस है और पहली हदीस है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, सारे अमल का दारो मदार नीयत पर होती है, सारे अमल का दारो मदार नीयत पर जाती है। अब इंसान उसके पास अगर मस्जिद में
کوئی انسان اگر کھڑا ہوا کہ میرے نام سے 5000 اینٹیں ہیں، وہاں اگر کوئی غریب بیٹھا ہے، اب وہ دل ہی دل میں سوچ رہا ہے کاش کہ میرے پاس بھی پیسہ ہوتا، کاش کہ اللہ نے مجھے بھی دیے ہوتے تو میں بھی 5000 اینٹیں لکھواتا، میں بھی 1,00,000 روپے مسجد میں دان کر دیتا، میں بھی 5,00,000 روپے مسجد میں دان کر دیتا، میں بھی ایک ایسی میرے نام سے دان کر دیتا، میرے پاس ہے ہی نہیں۔ یہ اندر کا جو سوچ ہے نا، اللہ اس نے دیا تو نہیں ہے بظاہر طور پر اس نے دیا تو نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ ان کے نامہ اعمال میں ایک ایسی دینے کا ثواب لکھ دو، ان کے نامہ اعمال میں 2,00,000 روپے دینے کا ثواب لکھ دو، ہوتا تو یہ کر دیتا، ہے ہی نہیں بیچارے کے پاس۔ دوسری ایک مثال میں دے دوں آپ کے پاس، ایک بندہ ہے، کروڑ پتی ہے، کوئی مدرسہ والا یا کوئی مسجد والا یا کوئی راہگیر، کوئی مسافر، کوئی غریب مسکین بیوہ اس کے در پر پہنچتا ہے اور وہ 1,00,000 روپے دیتا ہے کہ لے لے۔ وہیں ایک مزدور اس کے یہاں کام کرنے والا جس کی دہاڑی 300 روپے ہے، اس 300 روپے میں سے یہ کہتا ہے لو میرے طرف سے 100 روپے رکھ لو۔ اب یہاں جو ہے اس دینے والے نے ایک طرف 1,00,000 روپے دیے، ایک طرف دینے والے نے 100 روپے دیے، لیکن ثواب میں یہ 100 روپے بڑھ جائے گا، ثواب میں یہ 100 روپے بڑھ جائے گا۔ اب کیوں بڑھ جائے گا؟ اندازہ لگائے نا، یہ تو کروڑ پتی ہے، کروڑ کا 100واں حصہ 1,00,000 روپے ہوتا ہے، کروڑ کا 100واں حصہ 1,00,000 روپے ہوتا ہے۔ اس بیچارے کی کل پونجی 300 روپے ہے، اس نے اپنی 300 میں سے ایک حصہ، گویا اس نے 1 کروڑ میں سے 33 لاکھ روپے اس نے اللہ کے راہ میں دے دیے۔ اس لیے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اس نیت سے خرچ کرو کہ اللہ مجھے دے گا، اس نیت سے خرچ کرو کہ میرا اللہ قبول کر کے آخرت میں مجھے بہتر بدلہ دے گا۔ دنیا سے جب جاؤ گے نا، قبر اندھیری کوٹھری ہوگی، تم اکیلے ہوں گے، کوئی پرسان حال نہ ہوگا، نہ بیٹا ساتھ دے گا، نہ بیوی ساتھ دے گی، نہ بیٹی ساتھ دے گی، نہ بھائی ساتھ دے گا، نہ ماں باپ ساتھ دیں گے، کوئی ساتھ دینے والا نہ ہوگا۔ تم رہو گے، تمہارا اکیلا تمہارا قبر رہے گا اور اندھیری کوٹھری رہے گی، اور سوال و جواب تمہیں دینا پڑے گا، سوال فرشتے کریں گے، جواب تمہیں دینا پڑے گا۔ اگر تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیے ہوں گے، اگر تم نے اللہ کی راہ میں اپنی ساری پونجی کو لگا دی ہوگی، جان و مال لگایا ہوگا اللہ کی دین کے خاطر، تو اللہ تبارک و تعالی وہاں تمہیں خوش و خرم کر دے گا، اللہ تمہاری قبر کو روشن کر دے گا، اللہ تمہاری قبر کی باغیوں، تمہاری قبر کو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغ بنا دے گا۔ لیکن کرے تو صحیح، کون کرتا ہے؟ کوئی نہیں کرتا ہے، کوئی نہیں کرتا ہے۔ ارے کرو، اللہ کے بندو بیدار ہو جاؤ، اپنی آخرت کو سنوار لو۔ خدا کی قسم، اس دنیا کی حیثیت اگر اللہ تعالی کے سامنے ذرہ برابر بھی ہوتی، یا ایک مچھر کے پر کے برابر یا پیر کے برابر بھی ہوتی، تو یہ کفار جو ہے نا، یہ بھوکے پیاسے مر جاتے۔ اللہ تعالیٰ کے سامنے دنیا کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر حیثیت ہے اللہ تعالیٰ کی نزدیک، تو ہم میرے اور آپ کے اعمال کی حیثیت ہے، حیثیت ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر بھاؤ دیتے ہیں تو میرے اور آپ کے اعمال کو بھاؤ دیتے ہیں۔ خدا را اپنے عمل کو درست کرو، اپنے اعمال کو سنوارو، اور آخرت کے لیے جمع پونجی بنا لو، آخرت کے لیے سیونگز کر لو، آخرت کو سنوارنے کے لیے اپنی جمع پونجی اتنا بھیج دو کہ لامحدود زندگی کے لیے لامحدود جمع پونجی ہو جائے۔ ہاں، وہ زندگی لامحدود ہوگی، وہاں کوئی موت نہیں ہوگا، وہاں سے آگے کوئی زندگی نہیں ہوگی، وہ آخری زندگی ہوگی اور لامحدود زندگی ہوگی۔ جس نے اپنے اعمال کو بچایا ہوگا، اپنے اعمال کو سنوارا ہوگا، اپنے اعمال کو درست کیا ہوگا، وہ انسان کامیاب ہو جائے گا، وہ انسان خوش و خرم ہو جائے گا، وہ انسان پوری لطف کے ساتھ اپنی زندگی گزارے گا۔ ہاں، اگر بدعملی کے ساتھ گیا ہے، اگر نیکی نہیں ہے، پلہ بالکل خالی ہے، تو یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگر خالی ہاتھ کوئی بندہ قبر پہنچتا ہے تو اولاً قبر اس کو اتنا دبوچتی ہے کہ اس کی بائیں سائڈ کی پسلی کی ہڈی دائیں ساتھ میں اس طریقے سے گھس جاتا ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ اس لیے میرا بھائیو،
میرے بھائیوں، میرے ماؤں بہنوں، میرے نوجوان بھائی بہنوں بھائیوں، میرے بوڑھے ماں باپ، بوڑھے بھائیوں بہنوں، میں سب سے میں یہ اپیل کرنا چاہوں گا، سب کو میسج دینا چاہوں گا کہ اپنی زندگی جو بچی خوشی ہے آخرت کے لیے اس کو تیار کر لو۔